کا ایک پروگرام دیکھ کے بچوں میں ایک جذبہ اور ایک لگن پیدا ہوتی ہے آگے بڑھنے کی، اور دیہی علاقوں میں اس طرح کے پروگرام کو میں سمجھتا ہوں کہ پروموٹ کرنا چاہیے، اور اب یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ اس طرح کے پروگرامز یہاں بھی ہو رہے ہیں. پہلے ہمارے بچوں کو بڑی تکلیف ہوتی تھی، یہاں سے شہر جانے کے لیے گاڑیوں کا بڑا مسئلہ ہوتا تھا، ٹریفک کی روانی اتنی نہیں تھی. اب تو ماشاء اللہ بہت اچھا ہو گیا ہے یہاں پہ. یہ سر سید سکول سسٹم کا جو یہاں پہ انعقاد ہوا ہے پروگرام کا، اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ بہت اچھی تبدیلی ہے، اور بچوں کو تمام والدین کو بھی چاہیے کہ اچھے سکولوں میں بچوں کو پڑھائیں تاکہ یہ آگے اپنے مستقبل کو بہتر سے بہتر بنا سکیں.